قریب ہونا ہے تو مصطفیٰ کے قریب ہو جاؤ. سبحان اللہ علیہ سار تو آ جانے عمر لا یا موت دراز تیری ہر ایک چپ وچ سونیا چپ تیری ہر آواز دے وچ آواز تیری تر کے پھر سلام امام صاحب دائم شروع اجے نماز تیری صلی اللہ علیہ سمجھے یہ دیوانہ ہے مجنو ہے. آیت مبارک ہے اللہ پہ ذکر اللہ تطمئن القلوب, تو دلوں کا جو اطمینان ہے وہ رب کریم کی یاد میں ہے. تو یہ ہم اللہ کی محفل سجائے ہیں, سرکار کی محفل ہے. تو آپ بھی میرے ساتھ پڑھے, میرے اللہ دے ذکر میں بسم اللہ, سونے اللہ دے ذکر میں بسم اللہ, میرے نبی دیا ذکر میں بسم اللہ, پڑھو لا الہ الا اللہ, حق لا الہ الا اللہ, یا محمد سرور صلی اللہ, میرے اللہ دیا ذکر میں بسم اللہ, سونے اللہ ذکر میں بسم اللہ, کملی والے دیا ذکر میں بسم اللہ, پڑھیے لا الہ الا اللہ, حق لا الہ الا اللہ, کلمہ نور و نور میاں, سب کہہ رہا سبحان اللہ. سونا دسائے ورد حضور میاں, پڑھو لا الہ الا اللہ, حق لا الہ الا اللہ, یا محمد پاک رسول اللہ, روزے دیاں چمبا جالیاں نوں اے پانی مولا پاکستان میں دو دفعہ گیا ہوں ادھر, تو ان کا کلام ہے, میری خواہش ہے کہ آپ بھی میرے ساتھ شامل ہو جائیں. کلام جو ہے وہ پنجابی زبان میں ہے, تو آپ نے میرے ساتھ کہنا ہے یا حبیب اللہ یا رسول اللہ. ذرا بتائیں کیا کہنا ہے, یا حبیب اللہ یا رسول اللہ. میں پڑھوں گا, آپ کی حاضری ہو رہی ہے اور انشاءاللہ یہ کرم کی محفل ہے, محبت کی محفل ہے, تو آپ بھی میرے ساتھ پڑھیں. اے کملی پوشا کا نامدار تسی, یا حبیب اللہ یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ یا رسول اللہ, اے بیٹھے نا کے راج دربار تسی, یا حبیب اللہ یا رسول اللہ, یا حبیب
عرش بری تھی پاتوسی یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول بلدیاں کرو گلزار تسی یا حبیب اللہ اگاں بلدیاں کرو گلزار تسی یا حبیب اللہ یا رسول اللہ اے کر دے دشمنا نال پیار تسی یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ اے اول آخری حضور مختار تسی یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اے بزمِ اولیاء افتخار تسی یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ اے کل مرسلاں دے سردار تسی یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اے بزمِ اولیاء دے افتخار تسی یا حبیب اللہ یا رسول اللہ اے بزمِ اولیاء دے افتخار تسی یا حبیب اللہ بخشنیار تسی یا حبیب اللہ یا رسول اور آخری شعر ہے دوستو آپ کو پتا ہے کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف شہر سے آپ گزر رہے تھے دوران تبلیغ تو آپ کو لوگوں نے پتھروں سے لو لوہان کیا تو وہاں پہ فرشتہ حاضر ہوتا ہے آپ کو واقعہ پتا ہے کہ یا رسول اللہ اگر آپ اجازت دیں تو یہ جو پہاڑ ہیں یہ اس بستی پہ گرا دیں اور ان کو ملیا میٹ کر دیں لیکن آپ نے وہاں پہ کیا فرمایا کہ میرا حکمت للعالمین خالی مسلمانوں کے لیے نہیں پوری کائنات سب جہانوں کے لیے رحمت للعالمین تو میں صرف ایک شعر پیش کروں گا تو جن لوگوں نے آپ کو پتھروں سے لو لوہان کیا آپ نے ان سے کیا فرمایا تو آپ نے فرمایا اے پتھر مار نے اے والے آیا
وطن گیا جی سرکار کی پتھر مارنے سے سرکار کی بھی اس طرح دعاواں لینے سی اصا نے سارے بیٹھے سرکار کا ذکر سننے واسطے ایسا تو سرکار نے کتنا کرنا سی تو ابھی میں دعوت خطاب کیے جا رہا ہوں ہمارے جرم سے تشریف لائے ہوئے خطیب اسلام حضرت علامہ مولانا محمد اجمل شہبازی صاحب وہ تشریف لاتے ہیں اور اپنے خطاب ذیشان سے ہمیں مستفید فرماتے ہیں جس طرح اس محفل میں یہ رنگ ہے اسی رنگ کو اجاگر کرنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں حضرت علامہ مولانا محمد اجمل شہبازی صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون سبحان الله صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نبر القمر لا يمكن الصلاة كما كان حقه بعد الخدا ظلم توری قصہ مختصر نور ازلی چمکیا غائب اندھیرا ہو گیا نور ازلی چمکیا غائب اندھیرا ہو گیا کملی والا آ گیا تھان تھان سویرا ہو گیا درِ نبی پر پڑا رہوں گا درِ نبی پر پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا کبھی تو قسمت کھلے گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا سید عالم رحمت عالم حاجی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں حاجی درود و سلام پیش کرنے کے بعد میں نے آپ کے سامنے جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے